सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, आज का आप सोशल मीडिया पे देख रहे हैं, एक जेलर है जो सुपरिटेंडेंट जेल है जहाँ पे इमरान खान कैद में है। वहाँ उसको कहा जाता है कि इमरान खान को किसी ना किसी तरह तकलीफ दो, और वो भी तकलीफ दे रहा है। इस चीज़ का इमरान खान की बहन ने भी जिक्र किया। और बात शुरू करने से पहले मैं आपको एक वाक़या सुना देता हूँ। एक क्रिश्चियन मुल्क का, इंग्लैंड का। मेरे एक जानने वाले थे, किसी वजह से उनका मसला बन गया। वो कहने लगे कि मियाँ बीवी में झगड़ा हुआ। वो कहने लगे कि मेरी बीवी ने कंप्लेन की और फिर मुझे पुलिस ने आके कहा जी आपको पुलिस स्टेशन जाना पड़ेगा। और मैं पुलिस स्टेशन चला गया। कहते जी मुझे वहाँ पे उन्होंने ज़ाहिर है कैद कर दिया। यहाँ इंग्लैंड की बात। कहते नमाज का वक़्त हुआ तो वो पुलिस वाला मेरे पास आया, तो उसने मुझे पूछा कि आपने नमाज पढ़नी है? तो मैंने कहा जी। तो उसने कहा आओ, और फिर उसने मुझे वज़ू करवाया। वज़ू करवाने के बाद मुझे जानमाज़ दिया और मुझे कहा आप अपनी इबादत कर लें, नमाज आराम से पढ़ लें। ये बिल्कुल सच्चा वाक़या है। और फिर जो पाकिस्तान में हालत है उस पर आज बात करते हैं, जो कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, और जहाँ पे आपको बड़ी तादाद में हाजी मिलेंगे और उम्रा करके आए लोग भी मिलेंगे, हाफ़िज़ कुरान मिलेंगे, और भी आपको पीर मिलेंगे, फ़कीर मिलेंगे, मौलवी मिलेंगे, हर चीज़ वहाँ पे मिलेगी, मगर इंसानियत नहीं मिलेगी। इमरान खान को बताया जा रहा है कि गंदे पानी से वज़ू करवाया जाता है, और 22-22 घंटे, 23-23 घंटे उनको उस जगह पे रखा हुआ है, जहाँ पे सज़ाए मौत के कैदी होते हैं। और पिछले दिनों एक ऑडियो भी लीक हुई थी, जो नवाज़ शरीफ की थी कि इमरान खान को ठोक दो। अंदाज़ा लगाए, एक तरफ एक क्रिश्चियन मुल्क, जहाँ इस्लाम, ना तो वो इस्लाम के नाम पे बना क्रिश्चियन मुल्क, और ना ही वहाँ पे कोई इस्लामी गवर्नमेंट, ना ही वो मुसलमानों के कंट्रोल में, मगर वहाँ पे इंसानियत का ख्याल रखा जाता है, मज़हब का एहतराम किया जाता है। ना यहाँ पे इतने को ख़त्म नबूवत के नारे लगाने वाले आपको मिलेंगे, जो गोरे हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ, जो क्रिश्चियन है उनकी मैं बात कर रहा हूँ। ना यहाँ पे आशिक़ रसूल मिलेंगे, लेकिन लोगों को ये पता है कि इंसानियत का कैसे ख्याल रखना है, किसी के मज़हब का कैसे एहतराम करना। हम तो अपने मज़हब का भी एहतराम नहीं करते, उसमें भी मिलावट करते हैं। और जहाँ तक बात है कि नवाज़ शरीफ की ये ऑडियो लीक हुई है, ये खुद लीक करवाई जाती है और खुद ये सारा एक ड्रामा किया जाता है। नवाज़ शरीफ ने ये कहा जी कि फ़ौज हमारे साथ है, इमरान खान को ठोक दो। ये फ़ौज क्या आपके साथ है? फ़ौज तो आपके हाथों में खेल रही है। इसमें बताने वाली कौन सी ज़रूरत? ये जो पाकिस्तान के आज हालात हैं और ये सारा कुछ किया जाता है, इसमें अपनी फ़ौज को ये बदनाम करते हैं। अपने जर्नैल जो इनके काबू में आए हुए हैं, जिस तरह इन्होंने काबू किए हुए हैं, इस तरह की ऑडियो वीडियो लीक करके उन्हें बदनाम किया जाता है ताकि लोग उनसे नफ़रत करें। और हमारे जर्नैल जो है बदकिस्मती से उनको इतनी समझ नहीं है, इतनी शऊर नहीं उन लोगों में कि वो इन चीज़ों को समझ सकें। उनको ऐसे नशे पे लगा दिया गया, किसी जगह पे औरत का नशा लगा दिया गया, किसी जगह दौलत का नशा लगा दिया गया, कि वो इस नशे में ये भी भूल गए कि हमारे इदारे की क्या इज़्ज़त है, एहतराम है। इमरान खान को ठोकने के बाद क्या करोगे? ये एक बड़ा अहम सवाल है। इनको भी पता है कि इमरान खान को कुछ हो गया और फिर हमारे लिए ज़िंदगी कितनी यहाँ पे मुश्किल हो जाएगी, इसका अंदाज़ा शायद इनको है। वरना ये बड़ी देर इसके इमरान खान को ठोक देते, रोज़ाना पता नहीं कितने लोग जो हैं उनको ज़हर के टीके दिए जाते हैं। ये 9 मई के कई बंदे थे जिनको कत्ल किया गया जेलों में, जिनके साथ गलत सलूक किया गया, ख़वातीन को नंगा किया गया, मारा गया। तो इनके लिए इमरान खान कौन-सी चीज़ थी? जब मर्ज़ी चाहते ये इमरान खान को रास्ते से हटा सकते थे। लेकिन इन्हें क्योंकि वहाँ पे अपनी मौत नज़र आती है, इन्हें वहाँ पे ये नज़र आता है कि अगर इमरान खान को कुछ हो गया तो लोगों ने हमें नहीं छोड़ना, और कोई वजह नहीं। ये आप सबको भी पता है, क्योंकि हमारी कौम जो है वो ठीक है, इन्होंने डरा धमका के
فوج کے ذریعے کنٹرول میں کر لیا ہوا ہے، لوگوں پہ تشدد، جھوٹے کیس، FIR، 10 سال جیل، یہ سارا کچھ کرنے کے بعد ان کے ذہن میں ہے کہ یہ لوگ جو ڈر چکے، اگر آپ نے ٹھوکنا تو یہ ٹھوک کے دیکھ لیں آپ، پھر اس کا رزلٹ دیکھیں نا۔ اگر عوام آپ کے ساتھ، آپ کے ذہن میں ہے، فوج آپ کے ساتھ ہے، جرنیل آپ کے ساتھ ہے، تو دیر کس بات کی؟ پھر ذرا ہاتھ تو لگائیں نا، مطلب پکڑا تو آپ نے ہے، اگر اسے ویسے بھی کچھ وہاں پہ جیل پہ ہو گیا تو یہ بھی آپ پہ مدعا پڑنا ہے۔ اور یہاں پہ زمین اتنی تنگ ہو جاتی ہے آج کے دور میں کہ یہ عوام ہر جگہ پہ موجود ہے۔ یہ جیلر کی کیا حیثیت ہے کہ عمران خان کے اوپر سے یہ ظلم کرے؟ یہ اوپر سے آرڈر آتے ہیں، اور ایسے بدبخت ہے جو ایسے آرڈر بھی مانتے ہیں، اپنی نوکریاں ان کو کیونکہ عزیز ہوتی ہیں۔ اب ان کی مصیبت یہ بھی ہوتی ہے کہ ایسے لوگوں کو پہلے غلط کاموں میں ڈال کے ان کی اپنی بھی کمزوریاں جو ہے وہ ڈھونڈی جاتی ہیں، اور پھر ان کو وہاں پہ بھیجا جاتا ہے۔ آپ کے کیا خیال ہے کہ آپ کے ذہن میں ہے کہ یہ جو جیلر کی تصویریں آج کل سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے، یہ بالکل کلین ہوگا جو یہاں پہ بھیجا ہوگا؟ اس کی پہلے ویڈیو بنائی گئی ہوگی، اس کی بیوی بچوں کو شاید بھی اس میں ملوث کیا ہو، اور پھر اسے اس طرح اس کی نوکری پہ اس جگہ بھیجا گیا ہوگا تاکہ یہ کوئی حرکت نہ کر سکے۔ جس طرح ہماری بڑی سرکار کو بھی کنٹرول کرنے کے لیے یہ سارے حربے استعمال کیے ہوئے، تو یہ جس طرح کے حالات وہاں پہ بنے ہوئے ہیں، عبادت میں رکاوٹ اور تکلیف دینا۔ اب اس کے بیٹے امریکہ بھی بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، وہ انٹرنیشنل کورٹ میں بھی جا رہے ہیں، ہر جگہ پہ کوشش کر رہے ہیں، لیکن یہ لوگ آخری حد تک جائیں گے، اس کو چھوڑیں گے نہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اس کو چھوڑنے کے بعد ہمارے لیے کتنی مشکلات پیدا ہوں، ہمارے کتنے مسائل بنیں گے۔ یہاں تک بڑی طاقتوں کا تعلق ہے، وہ اپنے جو ان کے مقصد ہوتے ہیں یا ان کے فائدے ہوتے ہیں اس کے لیے استعمال کرتے، اور یہ نہیں کہ ان کو کسی کو پاکستان سے ہمدردی ہے، ٹرمپ ہے یا کوئی بھی ہے، ان کو کسی کو پاکستان سے ہمدردی نہیں۔ یہ پاکستان کے لوگ جو ہیں آج دوسرے لوگوں کی طرف دیکھے کہ کوئی ہماری مدد کرے۔ یہ حالت آج کیسے یہاں تک پہنچی، ایک لمبی سٹوری آپ دیکھتے رہتے آئے دن، مختلف جو بھی صحافی ہیں وہ بیان کرتے۔ یہ جو صحافی انہوں نے کنٹرول کیے ہو، یہ بھی یہی طریقہ کار ہے بلیک میل کرنے کا، ان کی کمزوریاں پہلے انہیں عیاشی پہ لگایا جاتا ہے، پھر ان کی ویڈیو بنائی جاتی ہے، پھر ان کو بتایا جاتا ہے کہ آپ نے یہ بتانا ہے، جو بھی اوپر سے لکھا آئے گا وہ پھر اس پہ بات چیت کرتے ہیں۔ تو جو آج حالات پاکستان کے بن چکے ہیں، کیا وجہ تبدیلی نہیں آئی؟ میں ہر پروگرام میں بتاتا ہوں کہ ہماری قوم اس کی ذمہ دار ہے، ہماری قوم کا بھی قصور ہے، اور یہ نہیں کہ قوم بے گناہ ہے، اس قوم نے خود بھی اپنا بیڑا گرک کیا ہے، اور اس کی سزا انہیں مل رہی اور ابھی ملنی ہے۔ یہ نہیں کہ سزا ختم ہوگی، ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے، آگے آگے دیکھیے ہوتا کہ اس پاکستان کی ترقی کے آپ روزانہ آپ کو خواب دکھائے جاتے ہیں نیوز کے ذریعے، وہ بعد میں پتہ چلتا ہے کہ سب جھوٹ ہوتا ہے، سب فریب ہوتا ہے، اور آپ سب کے علم میں کہ اس وقت جو پاکستان کی حالت، یہ آج کا پانی آیا ہوا ہے وہاں پہ، بارش کا ہے، سیلاب کا ہے، وہاں پہ آپ دیکھتے کہ جس طرح پنڈی ہے، اسلام آباد ہے، وہاں پہ ہر چیز غرق ہوگی، کوئی مدد نہیں کر سکتا۔ دعوے ان کے بڑے بڑے کہ ہمارے پاس جدید مشینری ہے، ہمارے پاس یہ ہے، اگر کہیں پہ ہیلی کاپٹر سے دو چار فوجی دو چار لوگوں کو بچانے میں کامیاب ہو جاتے تو اس کی ویڈیو ڈال دیتے، جو غرق ہو جاتے وہ ان کو ملتے نہیں۔ تو یہ جو پاکستان آج جہاں پہ پہنچ چکا ہے، وہاں پہ ابھی اور ظلم کیے جائیں گے، ابھی اور کبھی عدالتوں کے ذریعے ظلم کیے جائیں گے، لیکن ان کے ذہن میں ہے ہمارے جرنیلوں کے، میں بڑے احترام سے کہوں گا کہ شاید یہ سمجھتے کہ عدالتیں بدنام ہو رہی ہیں یا یہ گورنمنٹ بدنام ہو رہی، نہیں جناب، یہ سارا کچھ آپ کے اکاؤنٹ میں جمع ہو رہا ہے، لوگوں کو پتہ ہے، سب کو، لوگ آج بے وقوف نہیں ہیں۔ آپ اپنی زندگی گزار کے چلے جائیں گے، جو پیچھے جرنیل آئیں گے، جو فوج آئے گی، ان کے لیے کون سی مشکلات ہوگی اس کا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے، اس ملک کے لیے کیا مشکلات ہوگی، کیونکہ جب آپ صرف اپنے لیے سوچتے، لیڈر جو ہوتے ہیں وہ قوم کے لیے سوچتے ہیں، لیکن جو لیڈر نہیں ہوتے وہ صرف اپنے گھر کے لیے، اپنے ارد گرد دوستوں کے لیے سوچتے، وہ ملک کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتا۔
آپ دیکھ رہے گھر کا سرپرست صرف اگر اپنے بارے میں سوچے تو گھر کے کیا حالات ہوتے. تو یہ جو آج پاکستان آپ دیکھ رہے ہیں عمران خان کے لیے سمجھ رہے ہیں کیا ہوگا, پھر کیا ہوگا اگر خدا نخواستہ آپ نے کوئی ایسا کام کر بھی دیا تو کیا ہوگا, اس کا انجام پہلے ذہن میں رکھیں. اور اس پر میں اب آپ کو کیا کہوں, جو بتایا جا رہا ہے گندا پانی جس سے وضو کروایا جاتا ہے, اس کی مثال میں نے ایک کرسچن ملک کی دی. اگر کسی کو سمجھ آ جائے, مگر اس قوم کو سمجھ نہیں آئے گی, اس قابل نہیں چھوڑا اس قوم کو. یہ قوم ذہنی طور پہ مفلوج کر دی, بیکار کر دی گئی, بالکل ان کو ایسے کام پہ لگا دیا گیا ہے. کوئی دمال ڈال رہا ہے, کوئی ناچ رہا ہے, کوئی گا رہا ہے, کوئی کہیں دربار پہ کوئی حرکتیں کر رہا ہے الٹی سیدھی, اور دوسرے دیکھنے والے وہاں پہ نعرے لگا رہے. ان نعروں کے ذریعے کبھی ملک نہیں چلتے, ان نعروں کے ذریعے کبھی بھی سسٹم تبدیل نہیں ہوتے. چینل کو سبسکرائب کریں, جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام